आदाब, मुनसिफ टीवी में आपका इस्तकबाल है और आप देख रहे हैं जेके डायरी। पहले हेडलाइंस को पेश करने में ताउन किया है। डॉक्टर ऑर्थो ऑयल के साथ साथ डॉक्टर ऑर्थो कैप्सूल्स साथ लेना ना भूलें। वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने आज किया बड़ा ऐलान। सैलाब मुतासरा राजौरी और पुंछ के लिए खुसूसी पैकेज का मसवदा ज़ाती तौर पर सौंपेंगे वज़ीर आज़म को। 5 अगस्त का इक़दाम गैर आइनी था, पूरा मुल्क हकीकत जान चुका। आर्टिकल 370 के हवाले से NC की राय है वाज़ेह, डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला का बयान। वज़ीर बागबानी जावेद डार का जम्मू श्रीनगर कौमी शाहराह का दौरा और रामबन में जायजा इजलास। बारिशों और लैंडस्लाइडिंग से मुतासरा सड़क की बहाली के लिए जारी कामों का किया मुआयना। दफा 370 दफन हो चुका। NC और PDP ने कलेसी का मातम मनाया। बीजेपी तर्जमान अल्ताफ ठाकुर का मुनसिफ टीवी पर राहुल गांधी और अपोजिशन पर सख्त वार। काबीना वजीर सकीना तुक का कुलगाम में मुफ्त तिब्बी कैंप का इफ्तिताह। जम्मू कश्मीर में 400 नए डॉक्टरों की भर्ती और रुके हुए एम्स प्रोजेक्ट पर दोबारा काम शुरू करने का किया ऐलान। बीजेपी जिला दरास का मटाइन से खरबू तक घर घर आवामी राब्ता मुहिम का फैसला। जिला सदर फयाज अहमद की मौजूदगी में साबिक सब इंस्पेक्टर अली जान समेत कई शख्सियात ने की बीजेपी में शमूलियत। अनंतनाग नारेबाजी तनाज़ा। वजीर खेल सतीश शर्मा का बीजेपी से काबिल इतराज़ नारे लगाने वाले रहनुमाओं को पार्टी से बरतरफ करने का किया मुतालबा। बडगाम के राय दूधपत्री इलाके में शदीद बारिश के बाद बादल फटने से नदी नालों में अचानक तुग़यानी। कोई जानी नुकसान नहीं, इंतजामिया का अलर्ट जारी। सयाहों को नदी नालों से दूर रहने की दी गई हिदायत। और अब खबरें तफसील से। जम्मू कश्मीर के वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने आज मीडिया से बात करते हुए कहा कि वो सैलाब से शदीद मुतासरा सरहदी अजला राजौरी और पुंछ के लिए एक खुसूसी इमदादी पैकेज तैयार कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि वो खुद इस खुसूसी राहती पैकेज का मसवदा नई दिल्ली में ज़ाती तौर पर वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी से मुलाकात करके उनके हवाले करेंगे। पैकेज का मकसद हालिया बारिशों और सैलाब से तबाह होने वाले मकानात, सड़कों, पुलों और बुनियादी ढांचे की हंगामी बुनियादों पर तामीर नौ है। उमर अब्दुल्ला ने कहा कि इस मुहिम के ज़रिए मुतासरा किसानों के नुकसानात का मुआवजा दिलाने और मुस्तक़बिल में सैलाब से बचाव के इक़दामात को यकीनी बनाया जाएगा। कल पुंछ में भी ये बात आई, आज मैंने इस मीटिंग में भी ऑनरेबल MLAs को अश्योर किया है कि जो हम मुआवजा SDRF में स्ट्रक्चरल डैमेज के लिए देते हैं उसको बढ़ा दिया जाएगा। उसको शायद 7-8 साल हो गए हैं बढ़ाया हुआ है। तब से महंगाई बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, काफ़ी चीज़ें बढ़ी हैं, लेकिन SDRF का जो रिलीफ का क्वांटम है वो नहीं बढ़ा। इसको हम बढ़ा देंगे। लेकिन हकीकत ये है कि जम्मू कश्मीर की माली ताकत इतनी भी नहीं है कि सारा नुकसान जो है हम अपने खर्चे पे दुरुस्त कर पाएंगे। नेशनल कॉन्फ्रेंस के सदर डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने आज कहा कि जो कुछ भी 5 अगस्त को हुआ वो गैर आइनी था और पूरा मुल्क अब ये जान चुका है। इसलिए कल कई सियासी जमातों ने पार्लियामेंट के बाहर एहतजाज किया। श्रीनगर में मीडिया से बात करते हुए फारूक अब्दुल्ला ने मजीद कहा कि आर्टिकल 370 के हवाले से उनकी और उनकी जमात की राय वाज़ेह है। सब जानते हैं जो 5 अगस्त को हुआ 2019 में, वो अनकॉन्स्टिट्यूशनल, और इसीलिए सब मुल्क इसके साथ है इस वक्त। और कल आपने देख लिया पार्लियामेंट में जो एहतजाज, ये चलता रहे। मेरी पॉलिसी कुछ नहीं है, जो नेशनल कॉन्फ्रेंस की पॉलिसी है। बीजेपी के तर्जमान अल्ताफ ठाकुर ने आज कहा कि दफ़ा 370 दफन हो चुकी है और NC और PDP ने कल इसी का मातम मनाया। मुनसिफ टीवी से बात करते हुए ठाकुर ने कहा कि राहुल गांधी को किसी भी एहतजाज में शामिल होने के लिए बस एक बहाना चाहिए। नेशनल कॉन्फ्रेंस बार बार दोहाई 5 अगस्त 370 बार बार कह चुके हैं। जो दफन हो चुका है, जो मर चुका है, मुर्दे वापस नहीं आते हैं, वो दफन हो चुका। और जिस तरह से कल भी बड़ी तरीके से कुछ लोगों ने शमा जलाए, कुछ लोगों ने काले कपड़े पहने, कुछ लोगों ने ये किए, और ये वाजिब है। नाजायज औलाद थी वो 370 कांग्रेस की।
वज़ीर खेल सतीश शर्मा ने अनंतनाग में बीजेपी रहनुमाओं की जानिब से मुबैना काबिल एतराज़ नारेबाजी पर सख्त रद्दमल का इजहार करते हुए भारतीय जनता पार्टी से जिम्मेदारान के खिलाफ फौरी कार्रवाई का मुतालबा किया। मीडिया से बात करते हुए उन्होंने वाज़ेह किया कि अवामी जज्बात को मजरूह करने वाला तर्ज अमल किसी भी सूरत में काबिल कबूल नहीं है। कि मैच्योरिटी का इजहार होना बहुत ज़रूरी है। कुछ लोग सिर्फ टीआरपी के लिए सारी हदें लांघ देते हैं। मुझे लगता है उनको परहेज़ करना चाहिए इस चीज़ से और बिल्कुल डेकोरम में रहना चाहिए, ताकि और बीजेपी को तो करना चाहिए, पार्टी से निकालना चाहिए ऐसे लोगों को जो गलत बयानबाजी। जम्मू कश्मीर के वज़ीर ज़राअत जावेद अहमद डार ने जबलपुरा फ्रूट मंडी का दौरा करके ताजिरों और फल कारोबारियों से मुलाकात की और उनके मसाइल सुने। ताजिरों ने वज़ीर मौसूफ को जम्मू श्रीनगर कौमी शाहराह की बंदिश और फलों की नकल हमल पर पेश आने वाली दीगर मुशद्दिद मुश्किलात से आगाह किया। जावेद डार ने यकीन दिलाया कि हुकूमत शाहराह की बिला तातुल बहाली और बागबानी मसनूआत की बरवक्त तरसील के लिए संजीदा इक़दामात कर रही है। हमारी कोशिश है कि हम रोड को ठीक करें। नेशनल हाईवे अथॉरिटी, ट्रैफिक अमला जो है और यहाँ का जो पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव है, हमारी कोशिश है कि रोड जो है बेशतर खुला रहे। लेकिन पर एक्सेसिव रेन और बारिश और डिजास्टर ये हमारे हाथ में है। हमारी तवक्का है कि मौसम ठीक रहे और जितना भी जो भी मैंने मशीनरी ऑन उन वनरेबल स्पॉट्स पे रखा जाए, ताकि अगर कभी भी लैंडस्लाइड्स आती है तो उनको जल्दी से जल्द क्लियर किया जाए। जम्मू कश्मीर काबीना वज़ीर सकीना अत्तू ने कुलगाम के कुरबटपुरा में एक मुफ्त तिब्बी कैंप का इफ्तिताह किया, जहां मरीजों को माहिर डॉक्टरों के मशवरे और मुफ्त अद्वियात फराहम की गई। मीडिया से बात करते हुए उन्होंने बताया कि हुकूमत सेहत के ढांचे को मजबूत बनाने के लिए 400 नए डॉक्टरों की भर्ती कर चुकी है, जिन्हें जल्द मुख्तलिफ अस्पतालों में तैनात किया जाएगा। वज़ीर मौसूफ़ा ने मज़ीद कहा कि उमर अब्दुल्ला की क़यादत में एम्स प्रोजेक्ट का रुका हुआ काम दोबारा शुरू हो चुका है और तमाम तर तवज्जो माजी के बजाय मौजूदा खामियों को दूर करने पर मरकूज़ है। इस सरकार की कोशिश जिसकी क़यादत जनाब उमर अब्दुल्ला साहब कर रहे हैं, हमने कोशिश की है, चलो जिसने भी लाया, जिसने भी गलती की है, लेकिन उनको फंक्शनल बनाना, जहां इक्विपमेंट की ज़रूरत है वहां इक्विपमेंट्स देना, दूर दराज इलाकों में। इसी तरह नए डॉक्टर्स, पिछले बार 500 डॉक्टर्स के हमने अपॉइंटमेंट ऑर्डर ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर साहब ने अपने हाथों से दिए और आज नए 400 डॉक्टर्स हमने रिक्रूटमेंट बोर्ड से रिक्रूट करवाए। वज़ीर खेल सतीश शर्मा ने अनंतनाग स्पोर्ट्स स्टेडियम का बाज़ाब्ता इफ्तिताह करके इसे तजदीद और मरम्मत के बाद खेलों की सरगर्मियों के लिए आवाम के नाम वक्फ कर दिया। इस मौके पर फुटबॉल मैच का इफ्तिताह करते हुए उन्होंने कहा कि उमर अब्दुल्ला हुकूमत नौजवानों में खेलों के फ़रोग़ और जदीद तरीन ढांचे की फराहमी को अव्वलीन तरजीह दे रही है। तकरीब में मेंबरान असम्बली अल्ताफ़ अहमद कुलो और रियाज अहमद खान भी मौजूद थे, जहाँ स्टेडियम को मज़ीद वसअत देने के मनसूबे का भी ऐलान किया गया। जो भी कमियाँ उनको ठीक करेंगे और बच्चों के पैशन को प्रोफेशन में बदलना इस सरकार की प्राथमिकता है और उसी कड़ी में आने वाले दिनों में बहुत अच्छे टूर्नामेंट्स होने जा रहे हैं। और अनंतनाग की जहाँ तक बात है, ये अपने आप में एक बहुत ही बड़ा इदारा यहाँ पर स्पोर्ट्स का था, बड़ा डिस्ट्रिक्ट है, पॉपुलेशन बहुत है और सबसे बड़ी बात है टैलेंट बहुत है। जम्मू कश्मीर के वज़ीर बागबानी जावेद डार ने जम्मू श्रीनगर कौमी शाहराह का दौरा किया। इस दौरान डिप्टी कमिश्नर ऑफिस रामबन में एक जायज़ा इजलास की सदारत की। उन्होंने कहा कि हालिया बारिशों से शाहराह पर कई मकामात पर लैंडस्लाइडिंग हुई, जिससे ट्रैफिक, ज़रूरी अशिया और बागबानी की पैदावार की नक़ल हमल मुतासर हुई। उन्होंने NHAI की बहाली की कार्रवाइयों को सराहते हुए कहा कि मुश्किल हालात के बावजूद शाहराह को बहाल करने के लिए शबाना रोज़ काम जारी है। स्टेबलाइजेशन के लिए ऑलरेडी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, यहाँ की जो स्टेट गवर्नमेंट है, उन्होंने प्रोजेक्ट किए हैं मिनिस्ट्री ऑफ रोड, हाईवे रोड ट्रांसपोर्ट को। मुझे लगता है वो प्रोसेस में है, उसमें भी काफी हद तक जो है प्रोग्रेस हुआ है और वो भी हमें उम्मीद है कि वो भी आ जाएगी। उसमें जो भी एग्रीकल्चर क्रॉप डैमेज हुआ है उसमें इंश्योरेंस होता है और हमने हिदायत दी है हमारे अपने डायरेक्टरेट को, CC साहिबान, जहाँ भी एग्रीकल्चर नुकसान हुआ है वहाँ वो उस जुमरे में उन सबको लाए, क्रॉप इंश्योरेंस के जुमरे में लाए। जम्मू के रामबन में एक दिन के तातुल के बाद सालाना अमरनाथ यात्रा 2026 दोबारा बहाल कर दी गई है। यात्रा की बहाली के साथ ही 1801 अक़ीदतमंदों पर मुश्तमिल नया काफ़िला जम्मू के भगवती नगर बेस कैंप से कश्मीर के लिए रवाना हुआ। इंतज़ामिया के मुताबिक शाहराह की मरम्मत और मौसम साजगार होने के बाद ज़ायरीन की बहिफाजत आमदरफ्त के लिए तमाम सिक्योरिटी और सफरी इंतजामात सख्त कर दिए गए हैं। वस्ती कश्मीर के ज़िला बडगाम के रायरदूत पत्री इलाके में शदीद बारिश के बाद बादल फटने से मकामी नदी नालों में अचानक तुग़यानी आई।
ابتدائی اطلاعات کے مطابق واقعے میں کسی جانی نقصان کی اطلاع نہیں ہے، تاہم انتظامیہ نے نقصانات کے جائزے کے لیے ٹیمیں متحرک کر دی ہیں۔ انتظامیہ نے مقامی لوگوں اور سیاحوں کو شدید بارشوں کے پیش نظر ندی نالوں اور حساس مقامات سے دور رہنے کی ہدایت دی۔ ہاں فصل بھی بہت نقصان ہو گیا، ہم میری گزارش ہے یہاں بانٹ دے دو، پھر ہمارا یہ بچ جائے گا۔ اسی وجہ سے یہاں مطلب بانٹ اس کو نہیں ہے، پانی بہت آیا پھر نقصان بھی ہو گیا، بارش بھی بہت آیا پھر نقصان بہت ہوگا۔ جی ہم یہی چاہتے ہیں کہ جو یہ فلڈ چینل ادھر سے گزر رہی ہے اس کی امبیکمنٹ ہونی چاہیے، اور جو ایڈمنسٹریشن ہے وہ یہاں پہ آئے اور تحقیقات کرے اپنے حساب سے کیا نقصانات ہوئے ہیں۔ تو لداخ یوٹی میں مردم شماری کا عمل ستمبر کے مہینے میں مکمل ہو جائے گا اور اس کے ساتھ ہی لداخ ملک کا پہلا برفانی علاقہ بن جائے گا جہاں مردم شماری مکمل ہوگی۔ یہ بات چیف پرنسپل مردم شماری افسر امت شرما نے سری نگر میں ایک پریس کانفرنس کے دوران کہی۔ یہاں کے ابھی جو لداخ کے دونوں ضلع ہیں ان کا 100% سینسس کنکلوڈ ہو جائے گا، اور باقی جگہ پہ جیسے ریفرنس ڈیٹ یہاں کے جتنے سنو باؤنڈ یا نان سنو باؤنڈ جو پلین کے ہیں فیبروری میں کنکلوڈ ہونے کے بعد 1 مارچ 000 آورز بنے گا رات کے 12 بجے، لیکن جو کنکلوڈ یہ ریفرنس ڈیٹ بنے گی لداخ کی وہ 1 اکتوبر 2026 کی ہی بنے گی 000۔ جموں کشمیر کے ضلع اننت ناگ میں بجبہاڑا کے دونی پورہ کراسنگ کے قریب ایک کار اور ٹرک کے درمیان خوفناک ٹکر ہو گئی۔ اس سڑک حادثے کے نتیجے میں 4 افراد شدید زخمی ہوئے جنہیں علاج کے لیے فوری طور پر نزدیکی اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ پولیس نے واقعے کا نوٹس لیتے ہوئے کیس درج کر لیا اور حادثے کی وجوہات جاننے کے لیے تحقیقات شروع کر دی گئی ہیں۔ اننت ناگ کے پچواڑا علاقے میں ایک 2 منزلہ رہائشی مکان میں اچانک ہولناک آگ بھڑک اٹھی جس کے نتیجے میں مکان مکمل طور پر خاکستر ہو گیا۔ اطلاع ملتے ہی جموں کشمیر پولیس اور مقامی نوجوانوں نے فوری طور پر موقع پر پہنچ کر مشترکہ کارروائی کا آغاز کیا۔ ٹیموں نے جانفشانی سے کام لیتے ہوئے آگ کو مزید پھیلنے سے روکا، پڑوس کے دیگر کئی رہائشی مکانات کو بھی ایک بڑے حادثے سے بچایا۔ ضلع پونچھ کی پنچایت کلائی میں محلہ باڑی والا کو جوڑنے والا PMGSY رابطہ سڑک 15 سال گزرنے کے بعد بھی تاحال نامکمل اور خستہ حالی کا شکار ہے۔ مقامی لوگوں کا کہنا ہے کہ ضلع انتظامیہ اور متعلقہ MLA چودھری محمد اکرم سے بارہا فریاد کے باوجود ان کی مانگوں کو مسلسل نظر انداز کیا گیا۔ سڑک کی عدم تعمیر کے باعث برسات کے ان دنوں میں مقامی آبادی شدید مشکلات اور ممکنہ حادثات کے سنگین خطرات سے دوچار ہے۔ PMGSY2 ہڑیالا جنہیں ہماری اس روڈ کو نہ ہے یا PWD کا ختم ہے شانی ہے گالی نے پوچھو جناب جڑی رات ہے ہماری اللہ میرے معاف کرے تو یا کئی دفعہ جنہیں گڈی گیرا لیونگ ابے بھی جنہیں ٹوٹی بھجی میت پہنچیں گی کہ سکول والا بچہ جنہیں ان کی زیادہ پریشانی جلا کوئی موت مارگ ہو جائے اس وقت جنہیں نہ ہی پوچھو نہ روڈ کو نہ ہے۔ اپنی پارٹی کے ترجمان ڈاکٹر ہربخش سنگھ نے آج ترال کے ناقابل علاقے کا دورہ کیا جہاں انہوں نے حالیہ فلش فلڈ سے متاثرہ مقامات کا جائزہ لیا اور متاثرہ افراد سے ملاقات کی۔ اس موقع پر انہوں نے حکومت سے مطالبہ کیا کہ علاقے میں مستقبل میں سیلابی خطرات سے بچاؤ کے لیے حفاظتی بند تعمیر کیے جائیں۔ انہوں نے سیلاب سے متاثرہ کسانوں کو مناسب معاوضہ فراہم کرنے کی بھی اپیل کی تاکہ ان کے نقصانات کا ازالہ ہو سکے۔ جب دونوں طرف سے جب تک اس کو پروٹیکٹڈ بنڈز نہیں، کنکریٹ بنڈز نہیں بنائے جائیں گے تب تک بستیوں کو خطرہ رہے گا۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا ہے فلڈ کنٹرول والوں نے ایک سائیڈ سے پتھر اٹھا کے ایک سائیڈ میں رکھ دیے لیکن وہ جو سائیڈ ہے دوسرا سائیڈ وہ بھی ولنریبل ہو گیا۔ تو میں فلڈ کنٹرول والوں سے بھی اور جو ہمارے ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ترال ہیں تحصیلدار صاحب ہیں ان سے بھی بات کروں گا کہ اس میں ملک کے 80ویں یوم آزادی کے موقع پر بھی ضلع ڈوڈا کے برسیوانہ پرشوالا علاقے کے رہائشی بنیادی سڑک کی سہولت سے تاحال محروم ہے۔ جنگلات اور محکمہ مال کے باہمی تنازع کے باعث 2.5 کلومیٹر طویل علی پورہ سیری سڑک کا محض چند میٹر کا حصہ پچھلے 3 سال سے زیر التوا ہے۔ سڑک کی عدم تکمیل سے 10 پنچایتوں کے تقریباً 10,000 لوگ شدید متاثر ہیں جنہوں نے مسئلہ حل نہ ہونے پر احتجاجی مظاہروں کا انتباہ دیا۔ ہم سر چاہتے ہیں کہ جو ہماری روڈ ہے یہ 60 میٹر سے 80 میٹر تک ٹوٹل ہے، اس کو کنیکٹ ہو جانا چاہیے جس میں سر کم سے کم ہماری 5 پنچایتیں ادھر 5 ادھر کوئی لم سم 10 پنچایتیں آپس میں کنیکٹ ہوتی ہیں۔ جو حلقہ دربال کے چھاترو نیشنل ہائی وے پر
NHIDCL کی لاپرواہی کے باعث نوبل گجرا میں ایک بیوہ خاتون کا مکان ہائی وے پر بنے کلورٹ سے آنے والے بارش کے پانی کے شدید خطرے کی زد میں ہے۔ مقامی رہنما شہباز شیخ نے متاثرہ خاتون سے ملاقات کے بعد ضلع انتظامیہ سے فوری مالی امداد اور حادثے سے بچاؤ کے لیے حفاظتی اقدامات کا مطالبہ کیا۔ تو اگر اس غریب کا گھر بھی جو ایک رسک پہ ہے، اور جو رسک قدرتی آفت کی وجہ سے نہیں بلکہ خصوصی نیگلیجنس آف NHIDCL کی وجہ سے جو اس کے گھر کے سامنے کلورٹ بنائی ہے، جس کی وجہ سے اس کی زمینوں کو بھی اور اس کے مکان کو بھی نقصان ہوتا ہے۔ میری ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن سے خصوصی SDM صاحب سے اور NHIDCL کے جو افسران ہیں ان سے ریکویسٹ ہے کہ اس کلورٹ کو جلد سے جلد یہاں سے 0 پوائنٹ شفٹ کیا جائے، تاکہ وسطی کشمیر کے قصبہ بروا میں نشہ مکت بھارت ابھیان کے تحت نوجوانوں کو منشیات کے مضر اثرات سے بچانے کے لیے ایک وسیع عوامی بیداری ریلی کا انعقاد کیا گیا۔ سماجی کارکن مزمل محمود اور سب ڈویژنل انتظامی کی قیادت میں نکالی گئی اس ریلی میں مختلف اسکولوں کے سینکڑوں طلباء و طالبات نے جوش و خروش سے شرکت کی۔ مقررین نے نوجوانوں سے منشیات سے دور رہنے کی اپیل کرتے ہوئے زور دیا کہ ایک صحت مند اور محفوظ معاشرے کی تکمیل کے لیے عوامی شمولیت ناگزیر ہے۔ ہمیں بتایا کہ پولیس اپنا کام کر رہی ہے، پولیس کے ساتھ ساتھ پیرنٹس کی کیا ذمہ داری بنتی ہے کہ بچوں کو ڈرگ سے دور رکھیں؟ جی دیکھیے، پولیس کے ساتھ ساتھ پیرنٹس کا جو سب سے اہم رول ہے، پیرنٹ کے ساتھ ساتھ یہاں کے NGOs، یہاں کے ٹرسٹس، یہاں کے ٹریڈرز فیڈریشن، یہاں کی ایڈمنسٹریشن، یہاں کے جو بیوروکریٹس ہیں، ان سب کا ایک اہم رول بنتا ہے کہ ہم سب کو مل کر اس کے لیے کام کرنا چاہیے۔ جب بھی ہم اس میں کلیکٹیولی کام کریں گے تو تبھی ہم اس چیز کے اوپر روک تھام کر سکتے ہیں۔ بھارتیہ جنتا پارٹی ضلع دراس نے مٹائن پکنک سپاٹ پر منعقدہ ایک ایگزیکٹو باڈی اجلاس میں مٹائن کے گھر سے کھربو تک گھر گھر عوامی رابطہ مہم شروع کرنے کا متفقہ فیصلہ کیا۔ ضلع صدر فیاض احمد قادر کی صدارت میں ہوئے اس اجلاس کا مقصد عوام کے مسائل سن کر انہیں انتظامیہ اور UT تک پہنچانا، ان کا حل تلاش کرنا ہے۔ اس موقع پر دراس کی کئی معروف شخصیت بشمول سابق پولیس سب انسپکٹر علی جان نے پارٹی کی عوامی پالیسیوں سے متاثر ہو کر باقاعدہ BJP میں شمولیت اختیار کی۔ پٹن علاقے کے حیدربیگ مین مارکیٹ میں واقع ایک تانبے کی دکان میں گزشتہ شب نامعلوم چور دیوار توڑ کر دکان میں داخل ہوئے اور تقریباً 30 لاکھ روپے مالیت کے تانبے کے برتن اور دیگر سامان چرا کر فرار ہو گئے۔ اطلاع ملتے ہی پولیس FSL کی ٹیم موقع پر پہنچی اور تحقیقات کا آغاز کیا۔ مقامی تاجروں نے ملزمان کی فوری گرفتاری اور چوری کی بڑھتی وارداتوں پر روک لگانے کا مطالبہ کیا۔ جس کی CCTV فوٹیج بھی آئی ہوئی ہے، مگر اس کے اوپر کوئی کارروائی ابھی تک نہیں ہوئی، اور یہاں پر آج ایک جو دکاندار ہے اس کی ایک بڑی چوری ہوئی ہے، کم سے کم اس کا لاکھوں کا نقصان ہوا ہے۔ ہم یہاں پر یہ مطالبہ کرنا چاہتے ہیں کہ جو بھی ہمارے یہاں پر ذمہ دار ہے، ہم ان سے یہ مطالبہ کرنا چاہتے ہیں کہ اگر بازار میں چوری ہوتی ہے تو اس کے اوپر کوئی کارروائی کیوں نہیں ہوتی ہے۔ بارہمولہ میں ڈائریکٹر جنرل رورل سینیٹیشن انور ملہوترا نے سوچھ بھارت مشن گرامین کے تحت جاری کاموں کا جائزہ لیا۔ انہوں نے افسران کو ہدایت دی کہ تمام منصوبے مقررہ وقت میں مکمل کیے جائیں، گلمرگ میں سنگل یوز پلاسٹک پر مؤثر پابندی یقینی بنائی جائے اور ویسٹ مینجمنٹ نظام کو مزید مضبوط بنایا جائے۔ BJP کے سابق ضلع صدر محمد لطیف بٹ نے معروف MMA فائٹر اویس یعقوب کے گھر جا کر انہیں بلغاریہ میں حاصل کی گئی شاندار بین الاقوامی کامیابی پر مبارکباد پیش کی۔ انہوں نے اویس یعقوب کی کارکردگی کو نوجوانوں کے لیے باعث فخر قرار دیا۔ یہ پوری جموں کشمیر کے لیے مبارکباد ہے۔ میں اپنی طرف سے، اپنی پارٹی کی طرف سے اس کو بدائی دے رہا ہوں، خاص کر ڈسٹرکٹ پلوامہ کو، پورے ساؤتھ کشمیر کو یہ مبارکباد ہے۔ ایسے نوجوانوں کو اپریشیٹ کرنا، حوصلہ افزائی ضروری ہے۔ میں آپ کے مادھیم سے جو ہماری ڈپٹی کمشنر پلوامہ ہے ڈاکٹر بشارت قیوم صاحب، جو ہماری میڈم ہے میڈم تنوشری، آنسٹ آفیسر ہے، جس طریقے سے ان لوگوں نے ڈرگز پر یہاں کنٹرول کیا، اسی طریقے سے میں چاہتا ہوں ان نوجوانوں کو حوصلہ افزائی ضروری کرنی چاہیے۔ شمالی کشمیر کے ضلع بارہمولہ کے سنپورہ علاقے سے تعلق رکھنے والی محض 20 سالہ رمیسا شبیر نے کم عمری میں ایک کامیاب کاروباری بن کر نئی مثال قائم کی۔ 12ویں جماعت پاس رمیسا شبیر نے محکمہ زراعت اور کنگ پوش
FPO کے تعاون سے اپنے علاقے میں فوڈ پروسیسنگ یونٹ قائم کیا ہے۔ اس یونٹ میں قدرتی زرعی مصنوعات اور مسالہ جات کی پروسیسنگ کی جائے گی، جس سے مقامی کسانوں کو اپنی پیداوار کی بہتر قیمتیں حاصل کرنے میں مدد ملے گی۔ انہوں نے اپنا ایک الگ یہاں ایک یونٹ کھڑا کیا ہے، فوڈ پروسیسنگ یونٹ کھڑا کیا ہے۔ ہم نے ایک تو ٹرمرک کے لیے رکھا ہے اور رائس کے لیے بھی رکھا ہے، اور جو باقی جو ہمارے اسپائسز ہیں اس کے لیے بھی رکھا ہے، اور نیچے ہمارا دوسرا ایک یونٹ ہے آئل کے لیے بھی رکھا ہے۔ بڑی خوشی ہوئی، مسرت ہوئی مجھے کہ یہاں پہ ہمارا ایک یونٹ تھا، یہ اناگریٹ آج ہو گیا۔ اس بات کی مجھے سب سے بڑی خوشی ہے کہ جو ہم نے 1 سال پہلے یہاں پہ ایک فوڈ پروسیسنگ کے لیے ایک پروگرام رکھا تھا یونیورسٹی کی طرف سے، تو وہاں پہ ہم نے موبلائز کیے تھے کچھ ینگ گرلز پرٹیکولرلی، تو اس میں سے ہمیں اس قاضی گنڈ کے شم سٹار انٹرنیشنل اسکول میں نیشنل اسکول آف ڈرامہ NSD رائی سینٹر سری نگر کی 15 روزہ تھیٹر ورکشاپ کا شاندار اختتام ہو گیا۔ بچوں کی شخصیت سازی اور ہمہ جہت نشوونما کے مقصد سے منعقدہ اس ورکشاپ میں 8 سے 16 سال کے طلباء نے شاندار فنکارانہ مظاہرے پیش کیے۔ تقریب میں اسکول کی چیئرپرسن بلقیس خان، پرنسپل عمران احمد اور والدین سمیت اہم شخصیات نے شرکت کر کے طلباء کی حوصلہ افزائی کی۔ پچھلے 15 روزہ سے ہم یہاں پہ ورکشاپ جو آج ہم نے کنکلوڈ کیا ہے وہ بڑے ہی سفلتا پوروک رہا۔ بچوں نے بڑے ہی اتساہ سے اور پیرنٹس نے بڑے اتساہ سے اس میں پارٹیسپیٹ کیا۔ میں دھنیہ دینا چاہوں گا شم سٹار اسکول کا، جنہوں نے ہمیں دوبارہ اس سال سمر ورکشاپ کے لیے انوائٹ کیا، اور میں دھنیہ دینا چاہوں گا ہمارے ڈائریکٹر چترنجن ترپاٹھی صاحب کا، جنہوں نے ہمیں یہاں پر ان کے دشا نردیشوں کے آدھار پہ ہم شری نگر میں آؤٹ ریچ پروگرام کے تحت یہ سمر ورکشاپ کر پا رہے ہیں۔ JKL ڈائری میں فی الحال اتنا ہی۔ آداب۔